अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बहुत सी अहम खबरें और अपडेट्स हैं इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करनी है। एक तो जनाब आज आपको बताएंगे कि शेर अफजल मरवत साहब वापस इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं और आज उन्होंने आते साथ ही जो तूफ़ानी किस्म की गुफ्तगू की है वो क्या थी, किस तरह से अपने सीनियर्स को उन्होंने जवाब दिया और क्या उन्होंने शकूक व शुबहात का इजहार किया, तो वो भी आपके सामने रखेंगे। बड़ी खबर है पाकिस्तान के दिफा से मुतालिक। ईरान को पाकिस्तान ने जवाब दिया है उस जारहियत का जो उनकी जानिब से 2 रोज़ कबल की गई थी। इस पर पूरी कौम जो है वो इस वक्त खैर मकदम कर रही है इस कार्रवाई का। इसके हवाले से बात करते हैं। पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से एक अहम फैसला आया है और इलेक्शन अपडेट्स में आपको बताएंगे कि कौन इन हो गया है, कौन आउट हो गया है। इसके साथ साथ जनाब ओवरऑल जो पीटीआई है उसके कितने कैंडिडेट्स वगैरह सामने आए हैं, तो उसके ऊपर भी कुछ बात करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। लेकिन इससे पेशतर कि मैं आपको कुछ खबरें और हाल अहवाल बताऊं, एक छोटी सी अचीवमेंट है वो आपके साथ शेयर कर लूं, क्योंकि ये आप ही की वजह से है बेसिकली। तो जनाब सूरत हाल कुछ यूँ है कि एक अवार्ड मुझे मिला है और ये आप देख सकते हैं। अब्दुल कादिर हसन कॉलम कॉन्फ्रेंस का ये अवार्ड है जो मुझे मिला है। इसके ऊपर आपको तो शायद ये तब सही से नज़र नहीं आएगी राइटिंग, लेकिन ये जनाब हमें कुछ थोड़ी बहुत सहाफ़ती खिदमत के एवज़ इस काबिल समझा गया है और ये अवार्ड जो है मुझे दिया गया है, तो आप ये देख सकते हैं। तो मुझे खुशी हुई इस अवार्ड को मिलने के ऊपर और उसके बाद मैंने सोचा कि आपके साथ ये खुशी भी शेयर करूं और इसके साथ साथ आपको थैंक्स भी बोलूं, क्योंकि बेसिकली जो आप लोग पजीराई करते हैं उसकी वजह से ही सबकी नज़रों में आया कि मैं कुछ कह रही हूँ, क्या कह रही हूँ। और इसके ऊपर सीनियर लोगों ने अगर मुझे रिकग्नाइज़ किया तो उन सब का भी शुक्रिया। तो बहरहाल जी एक छोटी सी तकरीब लाहौर में फ्लैटीज़ होटल में हुई जहाँ पर ये अवार्ड मुझे मिला। तो आप सबका बहुत शुक्रिया पजीराई के लिए और दुआओं के लिए, हिम्मत बढ़ाने के लिए, बंधाने के लिए। अपना भी ख्याल रखें और दुआओं में इसी तरह से याद रखें। अब आ जाते हैं जी खबरों की तरफ। सबसे पहले तो जनाब ईरान को जो ज़बरदस्त किस्म का जवाब दिया गया इसके ऊपर बड़ी बात भी हो रही है। आपको मालूम ही है कि जिस तरह से ईरान की तरफ से एक जारहियत की गई उसके ऊपर बहुत ज़्यादा एक प्रेशर बन रहा था कि पाकिस्तान को चाहिए कि उसका जवाब दे, क्योंकि अगर जवाब नहीं दिया जाएगा तो फिर इसको खामोशी को कमज़ोरी समझा जाएगा और फिर किसी भी मुल्क की ये हिम्मत बढ़ेगी कि भाई इस मुल्क की कभी भी फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी कर दें, आप ज़मीनी हदूद में जाकर कार्रवाई कर दें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये मुल्क आगे से चूँ चुरा नहीं करता। तो बाज़ औक़ात अपनी हमारी ये एक अमन की ख्वाहिश होती है और हम नहीं चाहते हैं कि मुल्क में बिला वजह की कोई नई जंग छिड़े। वैसे ही हमने बहुत अपने जो साल हैं वो ज़ाया कर दिए हैं, जंगों की नज़र कर दिए हैं। तो यह हमारी ख्वाहिश कभी भी नहीं होती और होनी भी नहीं चाहिए। लेकिन अगर कोई अपनी जिसको कहते हैं कि हदूद से बाहर निकल कर और बैनुल-अक़वामी जो क़वानीन हैं उनकी खिलाफ वर्जी कर कर पाकिस्तान की हदूद में दाखिल होगा तो उसको कुछ ना कुछ जवाब देना बड़ा ज़रूरी है। तो सफ़ारती ताल्लुकात भी ईरान से पाकिस्तान ने ख़त्म किए, अपना सफ़ीर वापस बुलाया, उनके सफ़ीर को भिजवा दिया और उसके साथ साथ जो एक बहुत कौम रेस्टलेस फील कर रही थी तो वो देना जवाब बड़ा ज़रूरी था। तो उसके लिए फिर ईरान को एक सरप्राइज़ मिला है। तो एक और सरप्राइज़ डे था ये पाकिस्तान के लिए, जहाँ पर एयरफोर्स ने बड़ी कामयाब स्ट्राइक की हैं और ईरान के बॉर्डर के उस तरफ जो दहशतगर्द छुपे हुए थे, जो मुसलसल पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ किस्म के दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलविस रहे हैं, उनको टारगेट बनाने का दावा पाकिस्तान की तरफ से किया गया है, बनाया गया है। अब ये इसलिए भी मैं कह सकती हूँ क्योंकि इंटरनेशनल मीडिया भी आप देख सकते हैं कि इसको रिकग्नाइज़ कर रहा है कि बिल्कुल पाकिस्तान ने ये एयर स्ट्राइक किए हैं। तो जहाँ ये बात काबिल इत्मीनान है हम सब के लिए कि हम बाहर किसी की भी जारहियत का मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं, तो वहीं हमें इस बात के लिए भी दुआ भी करनी चाहिए और कोशिश और ख्वाहिश भी रखनी चाहिए कि ऐसी सिचुएशन ना आए। ईरान हमारा हमसाया है और हमसाए हम बदल नहीं सकते, तो तमाम हमसायों के साथ हम रूठ कर, लड़ कर, जंगों में जाकर इस तरह आगे नहीं बढ़ सकते। तो हमें ये देखना पड़ेगा कि इंडिया से, अफ़गानिस्तान से, ईरान से हमारे ताल्लुकात क्यों इस कदर ख़राब हैं। और ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान और ईरान की बात की जाए तो ये मुस्लिम ममालिक हैं और पाकिस्तान की बहुत चीज़ों में इनको ज़रूरत है और पाकिस्तान को इनकी ज़रूरत है। तो ऐसे मामलात में जब हम एक जगह पे इकट्ठे रहते हैं और हम अपना मुल्क उठाकर कहीं ले जा नहीं सकते, ना वो अपना मुल्क उठाकर कहीं ले जा सकते हैं,
تو سب سے بیسٹ چیز یہ ہے کہ اگر کوئی بھی کسی کو کسی سے پرابلم ہے تو آپس میں بات چیت کے ذریعے مسائل کو حل کیا جائے. یہ آئیڈیل سچویشن بالکل نہیں ہے کہ وہ ہمیں ماریں ہم انہیں ماریں. اسی وجہ سے ایک دوسرے کو مارتے مارتے اب یہاں تک بات پہنچ چکی ہے کہ پھر جو دوسرے ممالک ہیں، جو مغربی طاقتیں ہیں، وہ ہمیں مار رہی ہیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ سارے مسلم ممالک غزہ میں جو ایک غدر مچایا ہوا اسرائیل نے، جو ایک قیامت برپا کر رکھی ہے، اس کے خلاف تمام مسلم ممالک متحد ہوتے اور ان کے خلاف کارروائیاں ہوتی. لیکن یہ انفارچونیٹ بات ہے کہ ایسی صورتحال میں بھی دو مسلم ممالک اگر آپس میں ہی الجھ رہے ہوں تو یہ کسی طور بھی مسلم امہ کے لیے فائدہ مند نہیں ہے. لیکن پھر وہی بات آتی ہے کہ کیا اس کا ٹھیکہ یا اس کی ذمہ داری صرف پاکستان نے اٹھائی ہوئی ہے، باقی جس کا جو دل کرے وہ کرتا پھرے. تو یہ بھی ضروری ہے کہ جو مسلم ممالک ہیں وہ اپنے اپنے طور پر اپنی اپنے جگہ پر غزہ کے لیے آواز بھی بلند کریں اور اس کے خلاف جو اس کے ظلم کے خلاف آواز کو اٹھائیں بھی اور ہاتھ کو روکیں بھی، اور پاکستان بھی اس کا بھرپور ساتھ دے بلکہ لیڈ کرے. تو یہ ہونا چاہیے آئیڈیلی. تو اس لیے میں کوئی بہت زیادہ خوش نہیں ہوں کہ جناب بہت زبردست، اس لحاظ سے تو خوش ہیں ہم لوگ، ظاہر ہے کہ ہماری ایک عزت بحال ہوتی ہے اور ہمیں اس بات کی اطمینان ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے ہم بھی کوئی گرے پڑے نہیں ہیں. لیکن میں ایک پرامن میرا خیال ہے خطے کی حامی ہوں، اور میں چاہتی ہوں کہ پاکستان کی عزت کی جائے اور پاکستان بھی دوسروں کی عزت کرے، اور پھر خاص طور پر جو مسلم ممالک ہیں وہ آپس میں اپنے تمام معاملات کو بات چیت کے ذریعے حل کرے. تو یہ ایک آئیڈیل سچویشن ہونی چاہیے. بہرحال جی، ویل ڈن ٹو ایئر فورس. اور آگے بڑھتے ہیں جناب، بات کرتے ہیں شیر افضل مروت صاحب کی. شیر افضل مروت صاحب سندھ میں تھے، وہاں پر جو پیچھے ان کے سینئر پارٹی رہنماؤں نے، حامد خان صاحب نے، رؤف حسن صاحب نے جو بیانات دیے، اس کے بعد ہم نے کل سوشل میڈیا پر ایک نوٹیفیکیشن دیکھا جس میں یہ کہا گیا تھا کہ عمران خان صاحب نے شیر افضل مروت کو تمام تر سرگرمیاں معطل کر کے واپس اڈیالہ جیل بلا لیا ہے، اڈیالہ جیل طلب کیا ہے. اور خبریں یہ آ رہی تھی کہ جیسے ان کی بڑی شکایت لگنے پر خان صاحب کچھ خفا ہیں اور اب ان سے کوئی جواب طلبی ہوگی کہ وہ کیوں غیر ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. لیکن آج جب شیر افضل مروت صاحب اسلام آباد میں بولے ہیں تو وہ تو کچھ اور ہی ہمیں کہانی سنا رہے تھے. ان کے مطابق جو حامد خان صاحب ہیں وہ خود چیئرمین بننا چاہتے تھے، لیکن عمران خان صاحب کی چوائس تھی بیرسٹر گوہر. اور آپ کو یاد ہوگا کہ سب سے پہلے بیرسٹر گوہر کے متعلق باہر آ کر خود شیر افضل مروت صاحب نے اناؤنس کر دیا تھا. اس وقت سب یہ کہہ بھی رہے تھے کہ پارٹی کو اناؤنس کرنا چاہیے تھا، آپ نے کیوں الگ سے اناؤنس کر دیا، یہ آپ نے جو پارٹی کی ایک طریقہ کار ہے اس کو فالو نہیں کیا. لیکن اس وقت سب یہی بات کرنے لگے کہ شاید وہ چونکہ اپنے ذرا انداز کے مالک ہیں، اپنے سٹائل کا آدمی ہے، تو وہ باہر نکلا، جو ان کے پاس انفارمیشن تھی وہ انہوں نے شیئر کر دی. لیکن آج شیر افضل مروت صاحب نے یہ بتایا کہ انہوں نے ڈیلیبریٹلی دانستہ طور پر یہ کام کیا تھا کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ عمران خان کا فیصلہ جلد میڈیا میں آ جائے تاکہ کوئی اور سازش سے خود چیئرمین نہ بن سکے. اور اس کے بعد سے حامد خان صاحب کو ان سے پرابلم چل رہی ہے، یہ شیر افضل مروت صاحب کا کہنا تھا. لیکن اس کے بعد شیر افضل مروت صاحب نے ساری بات چیت کی کہ میں کوئی بیان دینا نہیں چاہتا، لیکن اگر میری طرف بار بار کوئی بیان دے گا تو اگر کوئی ایک بیان دے گا تو پھر میں 10 بیان اس کے خلاف دوں گا. تو یہ یاد رکھیں کہ میں کوئی اس طرح بلا وجہ نہیں چھوڑوں گا. پارٹی کی حد تک ہم سب ساتھ ہیں، لیکن اگر میری ذات کو کسی نے نشانہ بنایا تو میں بھی نہیں چھوڑوں گا. تو شیر افضل مروت صاحب کافی ایگوئسٹک تو ہیں ویسے، اور برداشت بھی ذرا ان میں کم ہی ہے. تو بہرحال وہ اب پہنچ رہے ہیں جی اڈیالہ جیل میں. ان کی خان صاحب سے ملاقات بھی ہوگی، اس کے بعد صحیح طور پر اندازہ ہوگا کہ خان صاحب نے انہیں آخر میسج کیا دیا ہے، ان کی کلاس لی ہے یا پھر ان کو اور تھپکی دیا ہے کہ ویری گڈ لگے رہو. باقی میں اس کو پھر بھی بہتر نہیں سمجھتی. اسٹریٹجی اچھا ہے کہ بے شک آپ جو بھی کر رہے ہیں اس کو میڈیا میں ہر وقت اس طرح کے کانٹروورشل سٹیٹمنٹس کوئی اتنی اچھی بات نہیں ہے، اور اپنی پوزیشن ضرور کلیئر کرنی چاہیے. لیکن سینئر پارٹی ممبرز کے حوالے سے کچھ غیر ضروری جملے یا اچھی گفتگو نہ کرنا، برے الفاظ کہنا، یہ کوئی اتنا آئیڈیل نہیں ہوتا ہمیشہ. تو کیونکہ پھر بعد میں اگر سب صلح صفائی کر کے ساتھ رہتے تو پھر بھی کدورت رہ جاتی کہ یار اس شخص نے میرے بارے میں یہ کہا. آپ کسی کو ذہنی مریض کہہ رہے ہیں، آپ کسی کے ساتھ وہ کچھ اور سازشی کے لفظ استعمال کریں تو دیٹس ناٹ گڈ ٹو لسن. تو بہرحال جی شیر افضل مروت صاحب جو ہیں اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے نوٹس بھی غلط نکالا ہوا ہے. اگر خان صاحب نے مجھے بلوانا ہی ہوتا تو سیکرٹری جنرل عمر ایوب صاحب کے تھرو مجھے میسج آ جاتا ہے. یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ پبلک میں کوئی جاری کر دے. لیکن اس بات میں ان کی سینس ضرور ہے کہ اگر میرا انٹرنل کوئی معاملہ ہے تو مجھے پبلک میں تھوڑی نوٹس کر کے بھیجا جائے گا پارٹی کی طرف سے، بلکہ یہ تو ظاہر انہیں کوئی کال کر کے بتا دے گا کہ بھائی آ جاؤ واپس. تو اس لیے ان کی اس بات میں سینس ہے کہ کچھ نہ کچھ لوگ ایسے ہیں پی ٹی آئی آفیشل میں
جو ان کے حوالے سے اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ جنریٹ کر دیتے ہیں. لیکن الٹیمیٹ اس کا جو بھی رزلٹ ہوگا وہ ان کی خان صاحب سے ملاقات کے بعد ہی سامنے آئے گا. میرا یہی خیال ہے کہ خان صاحب جس طرح ہمیشہ ان کا ایک ہے کہ وہ ان کو تھپکی بھی دیں گے کیونکہ وہ باہر نکل رہے ہیں, کام کریں, یہ چیز خان صاحب کو پسند ہے, اور دوسری طرف انہیں یہ سمجھائیں گے بھی کہ بھائی سینئرز کے ساتھ الجھو نہیں, سینئرز کو بھی کہہ دیں گے کہ بھائی اب آپ ذرا اپنے کام پہ دھیان دیں. تو کچھ اس طرح کر کے کچھ صلح صفائی ہو جائے گی. اب میں آپ کو بتا دوں کہ پشاور ہائی کورٹ نے ایک بڑا امپورٹنٹ فیصلہ دیا ہے, اور انہوں نے یہ فیصلہ سنایا کہ جب کوئی شخص ایک کیس میں گرفتار ہوگا تو کوئی اور بھی اس کے اوپر اگر مقدمات ہوں گے اور ان میں اس کی گرفتاری ہوگی تو وہ ایک ہی وقت میں ان تمام مقدمات میں گرفتاری تصور ہوگی. یہ اسد کیسر صاحب کے حوالے سے تفصیلی فیصلہ پشاور ہائی کورٹ کا جاری ہوا ہے, جس میں انہوں نے ایک دفعہ پھر سے, حالانکہ یہ پہلے بھی ایک اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے لیکن اس کو مانا نہیں جا رہا تھا, اور بار بار ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ ایک کیس میں کوئی باہر نکلتا ہے تو کسی دوسرے کیس میں پکڑ لیتے ہیں. تو اسد کیسر صاحب کی گرفتاری کے معاملے میں جو تفصیلی فیصلہ جاری ہوا اس میں اسے پشاور ہائی کورٹ نے ایک دفعہ پھر سے انڈورس کیا ہے, اور جو سینئر کورٹ رپورٹر ہے ثاقب بشیر صاحب وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آلریڈی ایک اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے, اور لیکن یہاں پر تو آپ کو پتہ ہے اس وقت کوئی بھی قانون, کوئی بھی دستور کسی کو کوئی مانتا ہی نہیں ہے, تو اس لیے پولیس بھی بار بار گرفتار کرنے پہنچ جاتی ہے, اور بار بار ہم تمام ہی اداروں کی طرف سے اسی قسم کی حرکتیں دیکھ رہے ہیں, جبکہ یہ خود عدالتوں کا اپنا فیصلہ ہے کہ ایک ہی وقت میں ایک شخص کی تمام تر کیسز میں گرفتاری تصور ہوگی. اب یہی کیس میں آپ دیکھ لیں خان صاحب کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے, یہی معاملہ شاہ محمود قریشی کے ساتھ ہے, یہی معاملہ فواد چودھری صاحب کے ساتھ ہے, یہی معاملہ علی محمد خان صاحب کے ساتھ تھا, یہی معاملہ پرویز الہی صاحب کے ساتھ ہے, یہی معاملہ آپ کو نظر آ رہا ہے اسد کیسر صاحب اور باقی جو پی ٹی آئی کے ادھر خیبر پختونخوا کے لوگ ہیں. یہاں پر یہ کہ پشاور ہائی کورٹ تھوڑا پھر بھی سٹینڈ لے لیتی ہے اور وہ آپ کو ایک پھر بھی تھوڑا ریلیف نظر آتا ہے, لیکن ادروائز جو صورتحال ہے وہ باقی ملک میں ایک جیسی نظر آ رہی ہے. اگر الیکشن اپڈیٹس کی بات کریں تو بڑی انٹرسٹنگ اپڈیٹس ہیں جی یہاں پر. پہلے تو میں جو بات ہمیشہ کہتی ہوں کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو جو ایک اویئرنیس دی گئی ہے وہ خود پی ٹی آئی بھی اس کو اگر وائلیٹ کرتی ہے تو اس کو ایک اسٹرانگ قسم کا ریاکشن جو ہے وہ دیکھنے میں آتا ہے, کیونکہ جب آپ کسی کو بولنا سکھا دیتے ہیں تو وہ پھر آپ کے خلاف بھی بولتا ہے. یہ نہیں ہے کہ پھر وہ صرف مخالف کے خلاف ہی بولے گا, اگر آپ اپنے ڈگر سے ہٹیں گے تو پھر آپ کے بھی خلاف بولا جائے گا. تو یہ ایک جو چیز ہمیں ہے وہ اس وقت نظر آ رہی ہے. جیسے ٹکٹ کے معاملے کے اوپر ہوا, جب شروع میں پہلی دفعہ ٹکٹ اناؤنس ہوئے ہیں تو بہت سارے ٹکٹس کے اوپر شور شار مچ گیا کہ جناب یہ صحیح ٹکٹ نہیں ملے اور صحیح امیدوار نہیں چنے گئے, اور پھر ہم نے ایونچولی دیکھا کہ بہت سارے امیدواروں کے ٹکٹ جو ہیں واپس لیے گئے اور دوسرے لوگوں کو دیے گئے. پھر اس کے باوجود بھی کچھ 2-4 ٹکٹس ایسے تھے جن کے اوپر تحفظات جاری تھے, اور اب ہم نے دیکھا ہے کہ وہ بھی فیصلے واپس ہوئے ہیں. فائنلی جیلم کا ایک ٹکٹ جس کے اوپر بہت زیادہ کنٹروورسی تھی وہ بھی ریورس کر دیا گیا, اور یہ ٹکٹ تھا جناب غلام مصطفیٰ کندوال کا, اور یہ وہی صاحب ہیں جو کہ پی ایم ایل این کا ٹکٹ حاصل کرنے کے لیے میاں صاحب کو انٹرویو بھی دے کے آئے تھے, لیکن اس کے بعد انہیں وہاں سے تو ٹکٹ نہ ملا, پی ٹی آئی نے ان کو ٹکٹ دے دیا. اس ٹکٹ کے اوپر بہت غصہ آ رہا تھا سب کو کہ جناب ایک بندہ پی ٹی آئی کا اس طرح سے ممبر بھی نہیں ہے, وہ تو ادھر پہنچا ہوا تھا, آپ اس کو کس حساب میں خان صاحب کا ٹکٹ دے رہے ہیں. بعد میں ان کی ایک سوشل میڈیا یوٹیوبر سے جب بات ہوئی تو انہوں نے اس میں یہ انکشاف کیا کہ جناب مجھے تو حامد خان نے ٹکٹ دیا ہے اور میں تو پی ٹی آئی کا حصہ بھی نہیں تھا. تو وہ بات ساری کھل گئی کہ اس کا مطلب ہے کہ وہ کوئی اس طرح سے عمران خان صاحب کی تائید سے انہیں ٹکٹ نہیں ملا, حامد خان صاحب نے اس میں اپنا اثر رسوخ استعمال کیا. یہ تو اب اس شخص کے اپنے منہ کے الفاظ ہیں, اور انہوں نے پی ٹی آئی کے لیے نہ ان کی کوئی کنٹریبیوشن ہے, نہ کوئی قربانی ہے, نہ کوئی معاملات ہیں, نہ کوئی اس میں دلچسپی ہے. لیکن شاید حامد خان صاحب کے کوئی پرسنل تعلقات ہوں, تو یہ حامد خان صاحب کے اوپر بھی اس پہ بہت بڑا کوشچن آ جاتا ہے. پھر انہیں میرا خیال ہے اس کے اوپر کلیریفیکیشن دینی چاہیے کہ آخر انہیں کیا ضرورت پیش آئی کہ انہوں نے اس قسم کا معاملہ کیا, اور اپنی طرف یہ ٹھیک ہے کہ اب وہ ایک سوشل میڈیا پہ بہت پریشر بنا, سب نے پارٹی کے اندر سے بڑی تنقید کی, تو وہ پھر ٹکٹ اب واپس لے لیا گیا ان سے اور کسی ڈیزرونگ کینڈیڈیٹ کو دے دیا گیا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انہوں نے دیا ہی کیوں. یہ ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے, اس لیے کیونکہ کچھ لوگ یہ کلیم کر رہے ہیں, ہر جگہ نہیں لیکن کچھ 1-2 جگہوں پر یہ باتیں ہوئی ہیں کہ جناب پتہ نہیں کوئی پیسہ ویسا بھی چلا ہے. تو اس لیے ان چیزوں کی بڑی تحقیقات ہونی ضروری ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی کو, ان کے نام کو استعمال کر کے اور لوگوں نے اپنی جیبیں گرم کی ہوں. تو میرا خیال ہے یہ ایک سینسٹیو معاملہ ہے اس حوالے سے. لیکن بہرحال بائی اینڈ لارج اب پاکستان تحریک انصاف کے جو باقی ٹکٹس ہیں سامنے سب تقریباً اناؤنس ہو چکے ہیں, 2-4 کچھ ہیں جو پینڈنگ ہیں. اب چونکہ باقی لوگوں کے فیصلے بھی آ چکے ہیں کہ کون کون نہیں حصہ لے پائے گا, تو اب کافی حد تک کلیئرٹی بھی ہے, اس لیے اب انہوں نے جو کورنگ کینڈیڈیٹس تھے ان کو بھی ٹکٹ اناؤنس کر دی ہیں.
जो इसमें दिलचस्प बात है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो पाकिस्तान की आज भी सबसे बड़ी और वाहिद पार्टी है जिसने कौमी असम्बली और तमाम सूबाई असम्बलियों के मुख्तलिफ हलकों के ऊपर सबसे ज़्यादा टिकट दिए। यानी बेशतर जो पाकिस्तान के हलके हैं पूरे तूलो अर्ज़ में, वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने उम्मीदवार खड़े किए हैं मुख्तलिफ हलकों से। ये देखिए कितनी इंटरेस्टिंग बात है कि यानी वो जमात जिसके पास पूरे पाकिस्तान के हलकों से कैंडिडेट्स मौजूद हैं, आप उसको इलेक्शन से आउट करना चाहते हैं। इससे ज़्यादा बड़ी बदनसीबी और पाकिस्तान के साथ खिलवाड़ और क्या होगा, पाकिस्तान की जमहूरियत के साथ खिलवाड़ क्या होगा। आप अंदाज़ा लगाएं कि 859 टोटल सीट्स हैं जिसमें से 809 सीट्स के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने कैंडिडेट्स खड़े किए और ये कोई नॉर्मल सिचुएशन में खड़े नहीं किए। रिमेंबर, मतलब आपने आधी से ज़्यादा उनकी पार्टी क़यादत उड़ा दी। इसके बावजूद ये सूरत हाल है और उसके बाद भी कितने लोगों के कागजात आपने मुस्तरद किए हैं, कितने लोगों को आप अलाउ ही नहीं कर रहे इलेक्शन लड़ना, और उसके बावजूद भी उनके पास इतना कैंडिडेट है कि उनके पास इतनी, यानी आपने आधे के साथ अगर वो कर दिया तो नीचे फिर पूरी उतनी ही लेयर आपके पास निकली हुई तैयार खड़ी थी और ये पोटेंशियल कैंडिडेट है बहुत सारे। तो ये एक जो चीज़ है ये बड़ी आपको आई ओपनिंग है आपके लिए, जिसका आप वज़ीर आज़म बनाना चाहते हैं। वहाँ पर हाल ये है कि उनके पास पूरे असम्बली के लिए मेंबर्स भी नहीं हैं। आप अंदाज़ा लगाएं, मैं PMLN की बात कर रही हूँ। वज़ीर आज़म बनने का शौक़ है और सूरत हाल ये है कि पूरे कैंडिडेट्स ही नहीं हैं। मज़े की बात यह है कि 2/3 मेजॉरिटी मांगते हैं और 2/3 मेजॉरिटी जितने कैंडिडेट तो खड़े कर लो अल्लाह के बंदो। और दूसरी तरफ आप पीपल्स पार्टी के देखें, एक जगह पे कहीं क्लेम हुआ है, मैं इसको चेक नहीं कर सकी इसलिए मैं सिर्फ उनको कोट कर देती हूँ कि सभी काज़मी ने अपने उसमें व्लॉग में ये क्लेम किया हुआ है कि 60 नशिस्तों पर पीपल्स पार्टी ने सिर्फ कैंडिडेट खड़े किए हैं। अंदाज़ा लगाएं, यानी आप 60 नशिस्तों पर कैंडिडेट खड़े कर रहे हैं, अभी ये सारी जीती भी नहीं है आपने, तो इस तरह आप कैसे वज़ीर आज़म बन सकते हैं। लेकिन क्लेम करते हैं लोग बनाने के लिए। तो अब ये दूसरी तरफ आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देखें कि इतने एबनॉर्मल हालात में भी उनके पास कैंडिडेट मौजूद हैं और ये वो लोग थे जो कहते थे इनके पास तो उम्मीदवार नहीं होगा, बड़े फ़ख्रिया अंदाज में, बड़े तकब्बुर और रौनक से कहते थे, लेकिन उनके पास कैंडिडेट भी हैं और अच्छे कैंडिडेट उन्होंने खड़े किए हैं। और रिवायती सियासतदानों के अलावा भी बहुत सारे उन्होंने कैंडिडेट खड़े किए हैं। वर्कर सपोर्टर को उन्होंने दिया, यानी वर्कर लेवल पर उन्होंने टिकट दिए हैं, वकला को टिकट दिए हैं, पढ़े लिखे लोगों को टिकट दिए हैं। और ये मेरा ख्याल है कि अच्छे ओवरऑल आप देखें तो अच्छे टिकट उन्होंने अनाउंस किए हैं। तो बहरहाल अगर मैं बताऊं आपको तो जनाब जो सीट्स हैं नेशनल असेंबली की 256, इसमें से इन्होंने जो उम्मीदवार हैं वो खड़े किए हैं 256, जबकि पंजाब असेंबली के लिए 291, KP असेंबली के लिए 111 और सिंध के लिए 120, जबकि बलोचिस्तान से 31 सीटों के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने कैंडिडेट्स को खड़ा किया है मैदान में। लेकिन एक खबर मैं और आपको जाते जाते दे दूं कि सनम जावेद साहिबा को, जो कि लाहौर हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दी थी उनकी अपील इलेक्शन लड़ने के लिए, वो अब चली गई हैं जनाब सुप्रीम कोर्ट में। तो उनके वालिद का आज अनाउंसमेंट आया है कि जनाब हम यहाँ पे हार नहीं मानेंगे, हम इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, वहाँ से इजाज़त लेंगे कि सनम को मरियम के मद्दे मुकाबिल लड़ने दिया जाए। तो मरियम से बिल्कुल हारने और या पीछे हटने के लिए तैयार नज़र नहीं आती सनम जावेद, तो सुप्रीम कोर्ट लेके जा रही हैं वो अपनी दरख्वास्त। और वहाँ पर अब क्या सूरत हाल बनती है मैं क्या इस पे बात करूँ, आपको मालूम ही है कि जो सुप्रीम कोर्ट के हालात वाक़यात हैं, जिन्होंने बल्ला नहीं छीना इतनी सहूलत कारी की है, तो मेरा ख्याल है कि इतना सा तो कम से कम दिल दिखा दें कि सनम जावेद को कम से कम इलेक्शन ही लड़ने दें। लेकिन जो इस वक्त आपको मुल्क का सिनेरियो नज़र आ रहा है, मरियम नवाज़ के लिए बिल्कुल मैदान को साफ रखना चाहते हैं। तो बहरहाल देखते हैं, विश यू गुड लक सनम। लेकिन सूरत हाल ये है कि मुझे मुश्किल नज़र आ रहा है कि वहाँ से भी उनको अपील में कोई रिलीफ मिलेगा। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।